वैसे इतनी भी बुरी नहीं है, हानिया ने एफपी को देखते हुए कहा। चलो जी। अरे, ये क्या, ये तो कोई लड़का है। नहीं भाई, मुझे इसको ऐड नहीं करना चाहिए। हानिया को खिज़र की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई तो इसने डिलीट कर दी। एवं ही मैं क्यों किसी लड़के को ऐड करूँ, कहकर हानिया ने मोबाइल रख दिया। हा हा हा, खिज़र द ग्रेट रिजेक्ट हो गया। हा हा, ओ खिज़र, ये पहली लड़की है जिसने तुझे रिजेक्ट किया। वाह, सलाम है इस लड़की को तो। खिज़र ने हानिया की आईडी देखी तो अपने लोफरपन में ही रिक्वेस्ट भेजी जो कि हानिया ने डिलीट कर दी। दोस्ती तो मैं इससे करके रहूँगा, अब जो चाहे कुछ भी हो जाए। खिज़र गुस्से को कंट्रोल करते हुए सबसे बोला। खिज़र ने अब हानिया को हाय का मैसेज किया। ट्रन ट्रन ट्रन। उफ, क्या है, किसको आफत आ गई। यार, कशफ की बच्ची सारी नींद ख़राब कर दी। हानिया अपनी नींद ख़राब होने के गम में गुस्सा करती मोबाइल बंद करके सो गई। हैं, ये हानिया की बच्ची मेरा फ़ोन काट गई। चुड़ैल, तुम्हें तो मैं अब छोड़ूंगी नहीं। ये कहकर कशफ ने अपना दुपट्टा लिया और हानिया की तरफ चल पड़ी। सलाम आंटी, कैसी हैं। सारा बेगम ने दरवाज़ा खोला तो सामने कशफ खड़ी थी। वालेकुम अस्सलाम कशफ बेटे, मैं ठीक हूँ, आओ अंदर आ जाओ। जी आंटी, कहकर कशफ अंदर आई। कैसे आना हुआ, अम्मी ठीक है। सारा बेगम ने कशफ से पूछा। जी सब ठीक है, मैं हानिया से मिलने आई थी, काम था उससे। अच्छा बेटे, वो तो अपने कमरे में है, उधर ही चली जाओ, तब तक मैं आप लोगों के लिए कुछ खाने को भिजवाती हूँ। सारा बेगम कहकर किचन की तरफ चली गई। हाँ, क्या बात है, हानिया बेगम की तो मेरी कॉल बंद करके खुद मज़े से सो रही हैं। रुको ज़रा। श्राप। ओ मेरे खुदाया, हाँ। ये ये क्या क्या कशफ की बच्ची। हानिया चूँकि मज़े की नींद सो रही थी और कशफ साहिबा ने पूरे पानी का जग उस बेचारी पर उलट दिया। हानिया को तो सदमे से मुंह ही खुल गया। तुमने मेरी कॉल नहीं उठाई, सोई पड़ी हो और मुझसे पूछो कि आखिर मैंने ये सब क्यों किया। उठो चलो बाजार मेरे साथ। कशफ ने गुस्से का भरपूर मुजाहरा किया। ओह, तो कशफ को गुस्सा आ रहा है। हाँ, मेरी बेस्टी को गुस्सा आ रहा है, तुम्हारे गुस्से की ऐसी की तैसी। ये कहकर हानिया ने अपना तकिया उठाया और कशफ के पीछे भागी। कशफ ने भी अपने बचाव के लिए तकिया उठाया। अब पूरे कमरे में रुई ही रुई थी, जबकि हानिया और कशफ बेड पर खड़ी तकियों की आखिरी रसूमात कर रही थी। ये क्या किया, कब बड़ी होगी तुम दोनों। और हानिया, तुम तो कुछ ख्याल करो, अब मंगनी शुदा हो। अरे तुम्हारी खाला अब तुम्हारी सास भी हैं, अगर उन्हें देख लिया तो अगले घर जाओगी तब क्या करोगी। बस कर दो ये बचपना। हानिया की अच्छी खासी हो चुकी थी और अब उसकी आंखों में आंसू आ चुके थे। कशफ ने जब देखा कि मामला ज़्यादा सीरियस हो गया है तो उसने अपनी एक्टिंग शुरू की। और नहीं तो क्या, अरे अब मंगनी शुदा हो, ज़रा तो समझदारी वाली हरकतें करो। मेरी मंगनी हुई होती तो फिर देखती, पर हमारी अम्मा हजूर तो जैसे सारी ज़िंदगी हमें अपने पास ही रखेंगी। क्या यार आंटी, कुछ ट्रेनिंग मेरी अम्मा को भी दे दिया करे ना। अरे अपने लिए कोई अच्छा सा दामाद ढूंढे। अब तो मैं थक गई हूँ उनको तंग कर करके। सच में ना कह देना, ये ना हो कि मेरी अम्मा मेरी टांगें तोड़ दें। आखिरी बात कशफ ज़रा आहिस्ता से ज़ारा बेगम के कान में बोली, जिस पर उनकी हंसी छूट गई। अच्छा, तो मैडम कशफ को मंगनी का शौक हुआ है, इनको भी देख लेंगे। बाहर खड़े वली ने कशफ की एक्टिंग के जौहर सुने तो हंसते हुए सोचने लगा। अच्छा, अब मूड ठीक करो और बाजार जाओ तुम दोनों। सारा बेगम बोली। जी जाते हैं, चलो, हानि ने कहा और कशफ की स्पीड। बस भाई, इधर ही उतार दें, कितने पैसे हुए। हानि रिक्शे वाले के लिए पर्स से पैसे निकालते हुए बोली। 200 हो गए बेटा, रिक्शे वाले ने कहा। ठीक है, ये लें पैसे, देकर वो दोनों चल पड़ी। अरे अरे सुन के सर, ये तो वही लड़की है ना फेसबुक वाली जिसको तूने रिक्वेस्ट भेजी थी और आगे से मिला था ठेंगा। हा हा हा। खिज़र के एक दोस्त ने हानिया को देखा तो उसको खिज़र को छेड़ने का मौका मिल गया और इसकी बात पर बाकी दोस्त भी हंसने लगे। हानिया की पहचान उसकी फेसबुक पर लगी तस्वीर से हो गई थी। इसीलिए कहते हैं कि अपनी असली तस्वीर कहीं भी मत लगाएं। आजकल हर दूसरी लड़की का यही मसला चल रहा है, फेसबुक से तस्वीर चोरी हो गई और अब वो मुश्किल में है। बहुत सी लड़कियां इंस्टाग्राम पर प्रोफाइल पर अपनी तस्वीर लगाती हैं। उनका ये ख्याल है कि इंस्टाग्राम से तस्वीर सेव नहीं होती, तो आप लोग प्ले स्टोर पर सर्च करें तो ऐसी हज़ारों एप्लीकेशन हैं जिनके ज़रिए प्रोफाइल पिक सेव हो सकती है। तो सब बहनें ध्यान रखने, एक छोटा सा मैसेज इस नावल में मौजूद है, जो सब बहन भाइयों के लिए एक छोटी सी काविश मेरी, जो फेसबुक से असली ज़िंदगी की बर्बादी की कहानी है। कहाँ कहाँ है वो लड़की, जल्दी जल्दी बताओ यार। खिज़र ने हानिया के बारे में सुना तो बेचैन होने लगा। आखिर पहली बार किसी ने लड़की ने इनकार किया था। वो देख, वो रही तेरी चमक, चलो। हाँ हाँ, एक दोस्त बोला। अच्छा रुको, मैं आता हूँ, कहकर खिज़र चल पड़ा। यार, ये कितना अच्छा लग रहा है ना, क्यों ना इसको पैक करवा लें, हानिया ने कहा। हाँ यार, बट वो ज़्यादा अच्छा नहीं है। क्या ख्याल है, कशफ एक और सूट की तरफ इशारा करती बोली। चलो यार जल्दी करो, फिर आइसक्रीम खाते हैं ना। हानिया सदा के आइसक्रीम की दीवानी, बस चाह रही थी इधर से निकले और आइसक्रीम खाए। हाँ जा रहे हैं, सबर भूखी।
कशिफ तब कर बोली क्योंकि हानिया शॉपिंग में ध्यान नहीं दे रही थी। अब चलो, कशिफ ने कहा और मॉल से निकल कर वो दोनों आइसक्रीम पार्लर चल पड़ी। खिज़र वो देख जा रहे हैं आइसक्रीम खाने, चल चले। खिज़र का एक दोस्त बोला, नहीं अभी रुको, एकदम नहीं, थोड़ी देर तक जाएंगे। वो हानिया के साथ वाली मुझे देख रही है ना, वो तेज़ लगती है, कुछ देर तक चलते हैं, कहकर बाहर इंतज़ार करने लगे। यार जल्दी ऑर्डर करो, हानिया ने कहा। हाँ यार कर रही हूँ, कश्यप ने कहा। फिर दोनों बातों में लग गई। यार ये क्या है? हानिया और कश्यप ने आइसक्रीम को देखा जिसमें 4 स्कूप थे और वो दोनों से इनमें से सिर्फ 2 ही खाती थी। हानिया यार अब क्या करें, पैसे ज़ाया होंगे। हाँ यार ये भी है, हानिया ने भी कहा। आइडिया, कश्यप बोली। हानिया ने भी मुस्कुराकर कश्यप को देखा जैसे बात समझ गई हो। फिर दोनों ने अपनी अपनी मर्जी के स्कूप खाए और इसी वक्त खिज़र लोग अंदर आए और हानिया और कश्यप की हरकतें देख कर हंसने लगे क्योंकि उन दोनों ने अपनी मर्जी के स्कूप खा लिए थे और बाकी दोनों उठाकर एक ही बाउल में चालाकी से वापस डालकर पैसे ले आए। उसे जब खिज़र लोगों ने आइसक्रीम मंगवाई तो वही बाउल उठाकर वो वेटर ले आया और उनको दे दिया। और जब हानिया और कश्यप ने देखा तो हंसने लगी और खिज़र और उसके दोस्त समझे शायद लड़कियां उनकी पर्सनैलिटी से इम्प्रेस हुई हैं। हानिया लोग वहाँ से निकल गई और खिज़र लोग भी जल्दी से वही आइसक्रीम ख़त्म करके निकले। यार क्या बकवास है, कहा भी था कि जल्दी करो, निकल गई ना लड़की, हद करते हो सारे निकम्मे, अब कैसे पता चलेगा कहाँ गई हैं। खिज़र का गुस्सा किसी सूरत कम नहीं हो रहा था कि हानिया लोग गायब हो चुकी थी और वो कुछ कर नहीं सका। अब कैसे पता चलेगा किधर गई हैं। अच्छा यार गुस्सा ना करो, इस शहर की है ये तो पता चल गया ना, तो मिल भी जाएगी। अब एक लड़की के लिए तो अपने यारों से लड़ेगा। खिज़र का एक दोस्त उसको नाराज़गी दिखाते हुए बोला। नहीं यार ऐसी बात नहीं है, अच्छा चलो अब चलते हैं। हानिया यार बात सुनो, कश्यप खड़ा कर बोली। हाँ बोलो, हानिया ने चादर उतारते हुए कहा। यार आगे क्या इरादा है, मतलब कौन से कॉलेज में जाओगी? वैसे मैं तो सोच रही हूँ क्वीन मैरी कॉलेज में जाए। यार मेरी जाएंगे, हॉस्टल में रहेंगे, कितना मज़ा आएगा, ख्याल अच्छा है ना, कश्यप ने प्लान बनाते हुए कहा। हाँ वैसे तो मुझे भी इस कॉलेज में जाने का बहुत शौक है, बहुत अच्छी पढ़ाई हुई है वहाँ की। हानिया भी बोली। उफ एक तो मैं तुम्हारी इस पढ़ाई से बहुत तंग हूँ, जहाँ देखो तुम्हारी पढ़ाई शुरू हो जाती है, मैं तो हॉस्टल जाने की बात कर रही हूँ और तुम्हें। खैर छोड़ो, मैं भी किस दीवार से सर फोड़ रही हूँ। कश्यप को पढ़ाई से चिढ़ थी मगर फिर भी दोनों आखिर में पढ़कर वो नंबर ले जाती। अच्छा चलो मैं घर में बात करती हूँ और तुम भी आंटी से पूछ लो, ठीक है? हानिया ने कश्यप से कहा और फिर दोनों सुहाने ख्वाब देखने लगी। चलो ठीक है अभी चलती हूँ, बाय कहकर कश्यप चल पड़ी। आउच, उफ सर फाड़ दिया मेरा। कश्यप तेज तेज चल रही थी जब वली से टकरा गई। यार एक बात बताओ, आज मुझसे टकराना तुम्हारा फ़र्ज़ है क्या? वली ने सीने पर हाथ बांधते हुए कश्यप को नज़रों में रखते हुए कहा। नहीं वली भाई ऐसी बात नहीं है, वो मैं घर जा रही थी। कश्यप थोड़ा मिनमिनाई। बात सुनो कश्यप, देखो मुझे अच्छी तरह पता है कि तुम्हें सब मालूम है, इसलिए ज़्यादा बना ना करो। और हाँ मैं तुम्हारा कोई भाई भाई नहीं हूँ। वो मैं वो कश्यप की तो बोलती ही बंद हो गई। क्या वो मैं? वली कश्यप को कंफ्यूज देखते मज़े से बोला। कुछ नहीं, कश्यप भी बोली। बात सुनो कश्यप, मैं कोई टाइम पास नहीं कर रहा, समझी? मैं रिश्ता लाना चाहता हूँ तुम्हारे घर, इसलिए अगर तुम्हारे ज़हन में कोई भी ख्याल है तो उसे निकाल दो। और हाँ मैं जानता हूँ यकीनन तुम भी मुझे समझोगी। मैं अम्मी से बात करता हूँ, देखना वो कितना खुश होंगी। और हाँ कल तुम्हें देखने जो रिश्ते वाले आ रहे हैं उनको इनकार करोगी तुम, वली ने कहा। कश्यप होंको की तरह वली की शक्ल देखने लगी। ऐसे क्या देख रही हो, मोहब्बत करता हूँ तुमसे, तुम्हारे बारे में हर खबर रखता हूँ। और मज़ीद कश्यप में सुनने की हिम्मत ना रही और वहाँ से भाग गई। पीछे से वली के फलक शिगाफ कह के निकले। उफ ये भले वली भाई को क्या हो गया, तोबा तोबा। कश्यप घर आई तो दिल 120 की स्पीड पर दौड़ रहा था। मैं भी क्या सोच रही हूँ, पर एक मिनट, ये वली भाई को कैसे पता चला कि कल मुझे देखने लोग आ रहे हैं? हानिया को कॉल करती हूँ, बल्कि छोड़ो अब मिलेंगे तभी पूछूंगी। मगर कैसे इनकार करूँगी रिश्ते से, छोड़ो जो होगा वो देखा जाएगा। कश्यप खुद ही ताने बाने बुनती रही और फिर थक हार कर सोने चली गई। अहमर, वाह तुम? अहमर मॉल में मौजूद था जब उसको अपने पीछे से आवाज़ आई। माही तुम कैसी हो, कब आई जर्मनी से? अहमर ने जैसे ही पीछे देखा तो उसकी कॉलेज की दोस्त महाम खड़ी थी जो 2 साल पहले जर्मनी चली गई थी। मैं ठीक हूँ, तुम बताओ कितना टाइम हो गया है हमें मिले हुए? जर्मनी से आए 1 हफ्ता हुआ है और आज मॉल आई, तुम तो मिल गए, माहम ने जवाब दिया। अच्छा ये बताओ कब तक हो यहाँ, घर आओ मम्मा से मिलो, पूछती रहती हैं तुम्हारा और मैं कहता हूँ कि मेरी खुद बात नहीं हुई, आपको क्या बताऊँ? अहमद थोड़े चेहरे के ज़ाविये बिगाड़ते हुए बोला। हाँ हाँ अच्छा मैं ज़रूर आऊँगी। और हाँ मैं अब जर्मनी वापस नहीं जा रही क्योंकि बाबा का सारा बिजनेस अब पाकिस्तान में ही शिफ्ट हो गया है, तो मैं भी यहीं आ गई, अब अकेले क्या करती वहाँ, माहम ने जवाब दिया। अच्छा सही है, चलो मैं चलता हूँ, घर ज़रूर आना, आंटी को भी लाना, अहमद बोला। हाँ ज़रूर, माहम ने कहा और दूसरी तरफ चल पड़ी। अहमद आज हानि की तरफ ले चलो, बहुत दिन हो गए हैं मिले हुए, फरजाना बेगम ने अहमद को देखते हुए कहा। और अहमद तो जैसे दिल की बात कहती हो, ठीक है शाम को ले जाऊँगा। अच्छा अम्मी, वो आज मुझे वहाँ मिली थी मॉल में, जर्मनी से वापस आ गई है, कह रही थी आएगी अंकल आंटी के साथ, अहमद ने कहा।
اچھا اچھا چلو اچھا ہے، میں بھی مل لوں گی، فرزانہ بیگم نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ ہانی بات سنو، آج شام کو فرزانہ باجی آ رہی ہیں، ایک کام کرو کچھ اچھا سا بنا لو رات کے کھانے کے لیے اور اپنا حلیہ ٹھیک کر لینا، یہ نہ ہو احمد کے سامنے سر جھاڑ منہ پھاڑ نکل آؤ، سر پر دوپٹہ لے لینا اور ایک کام اور کرو، پر جو گلدان ہے ان میں فریش پھول ڈالو باہر باغیچے سے لا کر، اور بس امی کتنے کام بتائیں گی، توبہ کرے مجھ معصوم پر اتنے کام۔ ہانی نے جب دیکھا کہ زارا بیگم تو چپ ہی نہیں ہو رہی اور اس کی خیر نہیں، تو اس نے بولنا اپنا فرض سمجھا۔ اچھا اچھا مگر جو کام کے ہیں ان کو تو کر لو، نکمی اولاد میری، سارا بیگم کہتی ہانیہ کے کمرے سے باہر چلی گئی۔ یا اللہ، احمد بھائی بھی آ رہے ہیں، اگر کشف کو پتہ چلا تو اس نے چھوڑنا نہیں مجھے، پر آج تو میڈم کو دیکھنے لوگ آ رہے ہیں، ہاں چلو میں بھی تیاری کر لوں، کہہ کر ہانیہ کچن کی طرف بھاگی۔ کشف بچے تیار ہو گئی؟ بیٹا کھانے کی تیاری تو کر لی ہے میں نے، مگر تم تیار ہو جاؤ، سفینہ بیگم کشف سے بولیں۔ جی امی، کہہ کر کشف اندر چلی گئی۔ اگر ہاں ہو گئی تو؟ نہیں، میں اس بارے میں نہیں سوچتی، جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا۔ کشف کے دل میں ولی کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، مگر ولی کی باتیں کشف کو سوچنے پر مجبور کر گئی تھیں۔ ایک طرف احمد کا عشق ہانیہ تو دوسری طرف ولی کا عشق کشف، منزل کے راستے میں ایک درار خضر، کیا مل پائے گی ان کو ان کی منزل؟ کیا ایک ہو پائیں گے یہ سب؟ کیا قسمت پلٹنے والی ہے یا آنے والا ہے کوئی طوفان؟ کون آئے گا اس طوفان کی زد میں؟ یہ دنیا تو فریب نظر ہے، ایک سراب ہے جس کے پیچھے بھاگتے بھاگتے انسان ختم ہو جاتا ہے، مگر یہ فریب نظر رشتوں کو دیمک کی طرح ختم کر دیتا ہے، اور نہ محرم کا عشق اس فریب نظر کی وہ ابتدا ہے جس کا اختتام صرف بربادی ہے۔ باہر دیکھو ہانیہ بچے کون ہیں؟ سارا بیگم نے جب بیل کی آواز سنی تو ہانیہ کو کہا، اور ہانیہ کا یہ سوچ کے کہ باہر یقیناً خالہ اور احمد ہی ہوں گے، چہرہ لال پیلا ہونے لگا۔ السلام علیکم خالہ، کیسی ہیں؟ ہانیہ نے جب دروازہ کھولا تو سامنے فرزانہ بیگم اور احمد ہی تھے۔ ہانیہ نے خالہ کو سلام کیا اور ان کو اندر لے گئی، جبکہ احمد تو اس شان بے نازی پر اش اش کرتا رہ گیا۔ وعلیکم السلام میری گڑیا، میری جان، کیسی ہو؟ کب سے ملنے کا سوچ رہی تھی مگر وقت ہی نہیں مل سکا، آج تو میں نے یہی سوچا کہ بس اپنی بچی سے مل کے رہوں گی۔ فرزانہ بیگم نے ہانیہ کو گلے لگاتے کہا۔ جی خالہ، صحیح کہا، آپ آیا کریں نا، مجھے بہت یاد آ رہی تھی آپ کی، ہانیہ نے لاڈ سے خالہ کے گلے میں بازو ڈال کر کہا۔ میری بچی آ گئی ہو نا، فرزانہ بیگم کے اندر کہہ کر اندر خان صاحب سے ملنے گئی۔ اور خالہ کا بیٹا یاد نہیں آیا؟ احمد اچانک بولا تو ہانیہ گڑبڑا گئی۔ احمد بھائی بیٹھے، میں چائے بناتی ہوں، کہہ کر ہانیہ بھاگ گئی۔ اف لڑکی بھائی چھلی اور پوری، احمد خود سے کہتے ہوئے ہنسنے لگا۔ کشف تیار ہو گئی؟ سفینہ بیگم نے کمرے میں جھانک کر دیکھا، کشف بالکل تیار کھڑی تھی، وائٹ فراک اور پاجامہ، وائٹ سینڈلز، بالوں کو فرنچ بنا کر آگے کو ڈالی ہوئی تھی اور ساتھ نیچرل پنک لپسٹک لگی ہوئی بہت پیاری لگی۔ چشمے بدور، ماشاء اللہ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اچھا وہ آنے والے ہیں، تم ایک کام کرو، کچن میں جاؤ اور لگی رہو اور ذرا دیکھو یار سب کچھ، میں بھی کپڑے بدل لوں ذرا۔ سفینہ بیگم نے جب کشف کو تیار ہوتے ہوئے دیکھا تو اس کی بلائیں لینے لگیں اور اس کو سمجھاتے ہوئے چلی گئیں۔ یار کیا میں سچ میں اتنی پیاری لگ رہی ہوں؟ کشف نے خود کو ایک بار آئینے میں دیکھا، ہائے پتا سچ میں اتنی پیاری لگ رہی ہوں، کشف خود سے ہی باتیں کرنے لگی۔ اتنے میں گھر کی بیل بجی، اوہ لگتا ہے کہ آ گئیں۔ چل کشف بیٹا، شرافت اور معصومیت کا وہ لبادہ اوڑھ کے سب کو لگے کہ تجھ سے زیادہ معصوم کوئی ہے ہی نہیں۔ السلام علیکم۔ کشف نے دروازہ کھولا تو سامنے ہی دو عورتیں کھڑی تھیں جن کے ہاتھ میں پھول اور مٹھائی تھی، اور ان کی تیاری دیکھ کر کشف کو لگا کہ شاید وہ آج ہی بارات لینے آ گئی ہیں۔ وعلیکم السلام، کی حال ہے میری تھی؟ ماشاء اللہ کتنی سونی ہے تو۔ ان میں ایک عورت کشف کو دیکھتے ہی پیار کرنے لگی اور ساتھ ہی ہندکوں میں اس کو بولنے لگی، نہیں ہٹ پڑا بچی نو ساتھ لین دے۔ دوسری عورت پہلی والی کو پیچھے کرتے ہوئے بولنے لگی، اور کشف حیران و پریشان ان کی شکلیں دیکھ رہی تھی کہ آخر وہ کیا تھیں جو آتے ساتھ اس کو ایسے مل رہی تھی جیسے کوئی بچھڑا ملا ہو، اور اوپر سے ان کی زبان پہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کشف بیٹا کون آیا ہے؟ سفینہ بیگم نے جب دیکھا کافی دیر تک آواز نہیں آئی تو باہر آئیں، مگر ان کو دیکھتے ہوئے سمجھ گئی کہ کون آیا ہے۔ السلام علیکم، اندر آئیے نا۔ کشف بیٹا کیوں باہر کھڑا رکھا ہے، اندر لاؤ ان کو، سفینہ بیگم ان کو ملتے ہوئے کہنے لگی۔ نہیں نہیں تو کچھ نہ آکھ، اسی ہونے آیا تے ہونے ملنا، کہہ کر وہ دونوں اندر آئیں، اور کشف اپنی ماں کو آنکھوں اشارے سے پوچھنے لگی، کیا یہ ہے وہ؟ جواباً اس کی ماں نے بھی آنکھوں کے اشارے سے اسے چپ رہنے کا کہا۔ اندر آ کر کشف کچن میں چلی گئی، جبکہ سفینہ بیگم ان عورتوں کے ساتھ بیٹھ گئی۔ ہیں یہ کیا تھا؟ امی اگر آپ مجھے ادھر دینے کا سوچ رہی ہیں نا، اف، کشف خود سے ہی باتیں کرنے لگی۔ ایک کام کرتی ہوں، باہر جا کر سنو تو صحیح کیا کچ پک رہی ہے، کہہ کر کشف باہر گئی، لیکن چائے چولہے پر چڑھا گئی اور چولہا بھی تیز کر گئی۔ بات یہ ہے کہ میرے افضل نے پوری 10 جماعتیں پاس کی ہیں اور اپنا کاروبار ہے، ہمیں صرف بیٹی چاہیے تمہاری، جہیز یا کوئی اور فرمائش نہیں ہے۔
مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، مجھے تو تمہاری بیٹی بہت پسند آئی۔ ان میں سے ایک عورت اپنی ہند کو زبان میں بولی۔ جی بہن، کیوں نہیں، لیکن اگر آپ کچھ اپنے بارے میں مزید بتا دیں، مطلب گھر میں اور کون کون ہیں، کدھر رہتے ہیں، مطلب میں نے سنا تھا کہ اب آپ لوگ شہر آ گئے ہیں۔ سفینہ بیگم جانچ کرتی ہی بولی، ہاں بہن، ہم شہر تو آ گئے ہیں، مگر افسر کا سارا کام زمینوں پر ہوتا ہے تو وہ ادھر ہی ہوتا ہے، اور شادی کے بعد بھی گاؤں میں ہی رہے گا۔ ارے حویلی ہے وہاں، کشف ادھر رہے گی، ان میں سے ایک بولی، مگر چلے میں باقی سب سے بات کر کے پھر آپ کو جواب دوں گی۔ سفینہ بیگم کچھ سوچنے کے بعد بولی، اور تیری خیر، یہ کیا کر دیا؟ کشف کو اچانک کچن میں آواز آئی تو بھاگی گئی، اور چائے اس وقت تک زمین کو سلامی پیش کر رہی چکی تھی۔ ہائے اللہ، یہ کیا کر دیا کشف، کب بڑی ہوگی، بچی ہی رہنا تم۔ سفینہ بیگم کچن میں آئی تو زمین پر چائے دیکھ کر سر پر ہاتھ مار کر کشف کو ڈانٹنے لگی۔ ہیلو رانیہ میری جان، کیسی ہو؟ یار کب سے کال کر رہا ہوں مگر تم اٹھا ہی نہیں رہی۔ خیر چھوڑو، چلو جلدی سے 1 لاکھ کا انتظام کرو، کیونکہ میں ایک مشکل میں ہوں، اور اگر میری مشکل آسان نہ ہوئی تو تمہاری مشکل بڑھ جائے گی۔ خضر نے رانیہ کو کال کی کہ وہ جوئے میں پیسے ہار گیا تھا اور اب پیسوں کے لیے اس کو رانیہ نظر آئی۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں، میں کہاں سے لاؤں گی اتنے پیسے خضر، ایسا نہیں کریں میرے ساتھ۔ رانیہ روتے ہوئے بولی، مجھے نہیں پتا، مجھے بس پیسے چاہیے، نہیں تو تمہاری ساری تصویریں تمہارے باپ کو بھیج دوں گا، کہہ کر خضر نے فون کاٹ دیا۔ 1 گھنٹے بعد، خضر کدھر ہے تو؟ خضر کا ایک دوست بھاگتے ہوئے پھولے سانس کے ساتھ آیا۔ کیا ہوا، کیوں چیخ رہا ہے، کون سا عذاب آ گیا؟ خضر بولا، یار رانیہ نے خودکشی کر لی ہے۔ ایک ہی سانس میں جلدی سے بولتا وہ خضر کے سر پر دھماکہ کر گیا۔ کیا دماغ ٹھیک ہے تیرا، کیا کہہ رہا ہے، پاگل تو نہیں ہو گیا، خودکشی کیسے مطلب؟ خضر کی سن کر ہوائیاں اڑ گئیں۔ خضر کی کال بند کرنے کے بعد رانیہ بہت پریشان ہوئی، اتنی کہ اس نے نس کاٹ کر خودکشی کر لی۔ اس کے گھر والوں کو وجہ معلوم نہ ہو سکی، اسی لیے تو کہتے ہیں نامحرم کی محبت بربادی کی ابتدا ہے۔ آغاز محبت اختتام زندگی کی وجہ بن گئی، ایک پھول مرجھا گیا۔ نامحرم کی محبت کو دل میں نہ ڈالو، جو تمہارا ہوگا خدا تمہیں تمہارا محرم بنا کر اس سے ملوا دے گا۔ رانیہ کے گھر میں ایک ماتم برپا تھا، ہر طرف چیخو پکار تھی۔ رانیہ کی ماں کا رو رو کر برا حال تھا۔ رانیہ کی چھوٹی بہن ڈر سے بے ہوش تھی، کیونکہ رانیہ کے کمرے کا دروازہ اسی نے کھولا تھا، تو سامنے خون میں لت پت پڑی بہن کو دیکھ کر وہ چیخ کے ساتھ بے ہوش ہو گئی۔ رانیہ کا باپ کمسم کبھی بیٹی کی لاش کو دیکھتا تو کبھی پاگل پن میں بلکتی بیوی کو۔ گھر کی ایک ایک چیز وحشت دلا رہی تھی، پڑوسیوں کا ایک جمع غفیر اکٹھا تھا، وجہ کسی کو نہیں معلوم تھی، معلوم تھا تو بس اتنا کہ ایک زندگی کئی زندگیاں اجاڑ گئی۔ رانیہ نے خضر سے چھٹکارا پا لیا تھا، مگر کیا ہر لڑکی کو ایسے ہی چھٹکارا ملتا ہے؟ بلیک میل کرنے والے خود تو سکون میں رہتے ہیں، مگر دوسروں کا جینا حرام کر دیتے ہیں۔ خضر کی وجہ سے ایک جان گئی، مگر حساب اس کا بھی ہوگا، جانے کتنی اور زندگیاں برباد ہونی تھیں، جانے کیا ہونا تھا انجام۔ امی پلیز مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے، اگر آپ فارغ ہیں تو۔ ولی اندر زارا بیگم کے پاس آیا اور ان سے کہا، ہاں ولی بیٹا آؤ، کیا بات کرنی ہے؟ امی پہلے یہ بتائیں کہ ابو کدھر ہیں؟ ولی نے ادھر ادھر کمرے میں دیکھتے ہوئے کہا، ایسی کیا بات ہے جو ہم سے چھپانی ہے برخودار؟ فرحان صاحب اسٹڈی سے نکل کر آئے جو کمرے کے ساتھ ہی تھا۔ وہ نہیں ابو، آپ ہیں تو میں بعد میں آ جاتا ہوں، ہی یہاں بیٹھو، ادھر کیا بات ہے بتا دو۔ فرحان صاحب اپنی نظر کے اینک کے پیچھے سے دیکھتے ہوئے ولی کو تھوڑا گھورتے ہوئے بولے، وہ سچ میں بتا دوں؟ لے ولی بیٹا تو گیا، ابا حضور کے سامنے بولنے کی کیا ضرورت تھی؟ بس اب انتظار کر مرغا بننے کا، کوئی نہیں بیٹا، تجھے بھی عشق کا بڑا شوق چڑھا تھا نا، اب پڑھ لے، خود پر بھی کچھ پھونک لے۔ ولی اپنی ہونے والی درگت کا سوچ کر ہی پریشان ہونے لگا۔ وہ ابو وہ بات ایسے ہے کہ وہ ہاں نا، میں دوستوں کے ساتھ باہر جا رہا ہوں تو میں اجازت لینے آیا تھا۔ ولی نے اپنی طرف سے بہانہ بنایا، ہاں جیسے آج سے پہلے تو تم اجازت لیتے آئے ہو نا۔ فرحان صاحب نے اسے کہا جیسے ان کو اس کی بے تکی بات پسند نہ آئی ہو۔ پھر وہ اپنی جگہ سے اٹھے اور ولی کو کان سے پکڑ کر اپنے سامنے لائے اور پوچھا، کیا بات ہے؟ ابو وہ میں سوچا تھا، ہی آپ کو نہیں لگتا کہ ہانیہ کو منگنی کے بعد اب میرا نمبر ہے؟ ہی ولی دانت نکالتے ہوئے بولا، کون ہے وہ، نام بتائیں اس کا۔ سارا بیگم نے تو جیسے ہی کہا ولی ان کی شکل دیکھنے لگ گیا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو، ماں ہوں تمہاری، سب سمجھتی ہو جو اکیلے اکیلے مسکراتے رہتے ہو۔ اب بتاؤ، سارا بیگم ولی کو حیران کرتے ہوئے بولی، وہ امی کشف۔ ولی بول کر چپ ہو گیا اور ان کے بولنے کا انتظار کرنے لگا، مگر وہ دونوں سنجیدہ نظروں سے ولی کو دیکھ رہے تھے۔ کیا ہوا؟ آخر ولی سے صبر نہ ہوا تو بول پڑا، کشف یہ اپنی ہانیہ کی دوست؟ فرحان صاحب نے سوال کیا۔ جی ابو، ولی بھی گلا تر کر کے بولا، برخودار ہمیں وہ لڑکی بہت پسند ہے، بالکل میری بیٹی جیسی ہے، مگر ابھی ولی کے دانت آہستہ آہستہ باہر آ ہی رہے تھے کہ ان کو بریک لگی اور ولی کا منہ جہاں تھا وہی بند ہو گیا۔ لیکن کیا؟ ولی نے ایک ڈر کے تحت پوچھا۔
لیکن اتنی پیاری بچی ہے اور میں ایک نالائق بندر کو اسے دے دوں، یہ تو ناانصافی ہوگی بچی کے ساتھ۔ اور ولی کا منہ پھر سے کھل گیا۔ فرحان صاحب بھی آخر باپ تھے، بیٹے کو پوچھ ہی لیا۔ نہیں ابو، میں آپ کے ساتھ آپ کا کاروبار بھی سنبھالوں گا نا، اور پڑھائی بھی کروں گا، مگر اگر ابھی کشف کے گھر رشتہ نہ لے کر گئے تو اس کا رشتہ کہیں اور ہو جائے گا، ولی پریشان ہوتے ہوئے بولا۔ دیکھ رہے ہیں آپ، بیٹا بڑا ہو گیا ہے، فرحان صاحب زارا بیگم سے بولے۔ جی دیکھ رہی ہوں، ویسے ابھی تم جاؤ، ہم بات کر کے بتاتے ہیں تمہیں کل تک۔ سارا بیگم نے ولی کو کہا۔ اصل میں ان کو خود بھی کشف بہت پسند تھی اور وہ یہی چاہتی تھی، مگر جوان بیٹے کو کوئی اور پسند نہ ہو، اس ڈر سے چپ رہیں، مگر اب وہ دل سے خوش تھیں۔ ولی منہ لٹکائے کمرے سے نکل آیا۔ فرحان صاحب کیا کہتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کشف کیسی لگتی ہے اپنے ولی کے لیے؟ سارا بیگم نے کسی سوچ کے تحت فرحان صاحب سے پوچھا۔ سچ کہوں سارا بیگم تو مجھے کشف بالکل اپنی ہانیہ جیسی لگتی ہے۔ اچھی ہے، دیکھی بھالی بچی ہے، مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ کی کیا رائے ہے؟ فرحان صاحب نے کہا۔ نہیں مجھے کیا مسئلہ ہوگا، میں تو خود یہی چاہتی ہوں، بلکہ کل ہی جاتی ہوں، سفینہ بہن سے بات کرتی ہوں۔ سارا بیگم کی تو خوشی دگنی ہو گئی تھی اور باہر کھڑا ولی بھنگڑے ڈالنے لگا، یعنی بات پکی سمجھیں۔ امی یہ کیا تھا؟ میں بتا رہی ہوں، ہرگز ہرگز نہیں ادھر شادی کروں گی، مطلب امی افضل۔ نہیں امی، میں گاؤں نہیں جاؤں گی امی، یار کشف کی دہائیاں عروج پر تھیں۔ کشف بس کر دو، اس وقت سے دماغ خراب کر رکھا ہے، ابھی کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی امی، مگر کچھ نہیں۔ کشف کی بات ابھی منہ ہی تھی کہ سفینہ بیگم نے اس کو چپ کرا دیا۔ ہیلو، کیا میں آپ سے بات ہو سکتی ہے؟ ہانیہ بک اسٹور پر گئی تو پیچھے سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ پیچھے دیکھا تو خضر کھڑا تھا۔ ہانیہ نے اس کو پہچانا نہیں۔ ہاں جی، آپ کون؟ ہانیہ نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ میں خضر، یاد ہوگا فیس بک پر میں نے آپ کو ریکویسٹ بھیجی تھی اور میسیج بھی کیا تھا، مگر آپ کا کوئی جواب نہیں آیا۔ خضر بہت خوش مزاجی سے بات کر رہا تھا۔ دیکھیے میں اجنبیوں سے بات نہیں کرتی، آپ راستہ چھوڑیں میرا۔ ہانیہ اچانک گھبرا گئی۔ ارے میں کوئی غلط انسان تھوڑی نہ ہوں، میں تو جسٹ ایک دوست کی طرح بات کر رہا ہوں آپ سے۔ ایک منٹ، کیا کہا آپ نے؟ دوست؟ میں لڑکوں سے دوستی نہیں کرتی، اور آپ کو تو میں جانتی بھی نہیں ہوں، تو آئندہ میرے راستے میں نہ آئے گا۔ ہانیہ کہہ کر جانے لگی تو خضر نے ہانیہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ایسے کیسے، میں بات کر رہا ہوں تم سے اور تم جا رہی ہو؟ خضر فوراً ہی آپ سے تم پر آ گیا۔ میرا ہاتھ چھوڑیں پلیز۔ ہانیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ڈر سے اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ نہیں، پہلے تم مجھ سے دوستی کرو۔ خضر نے ہانیہ کا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ جس طرف وہ تھے اس طرف لوگ کم تھے، وہ بھی ادھر ادھر۔ ہانیہ نے خضر کے منہ پر تھپڑ لگایا۔ خضر منہ پر ہاتھ رکھے ایک پل کے لیے ہانیہ کو دیکھنے لگا جو اس پر ہاتھ اٹھا چکی تھی۔ ہانیہ ہانپتی کانپتی وہاں سے بھاگی، مگر خضر بھی اس کے پیچھے بھاگا۔ ہانیہ بھاگ کر اسٹور سے نکلی اور ساتھ روئی جا رہی تھی۔ اچانک خضر ہانیہ تک پہنچا اور اس کا ایک بازو زور سے پکڑا۔ وہاں لوگ اکٹھے تھے، مگر ہر کوئی بچانے کی جگہ موبائل نکال کر ویڈیو بنانے لگا۔ آج کل یہی ہو رہا ہے کہ کسی کو مدد کی ضرورت ہے تو لوگ یہ نہیں کہ مدد کریں گے، بلکہ اس بندے کو مشکل میں چھوڑ کر ویڈیو بنانے لگ جاتے ہیں۔ کیا ہو گیا ہے لوگوں کو؟ معاشرے کی اصلاح کرنے والے ختم ہو گئے ہیں۔ میں کسی پر تنقید نہیں کر رہی، کیونکہ معاشرہ لوگوں سے بنتا ہے، لیکن خدارا یہ ہم ہی لوگ ہیں، نہ کہ کوئی باہر سے آ کر ہمارے معاشرے کی اصلاح کرے گا۔ اس بات کو سمجھیں سب، ہمیں ضرورت ہے اس کو بدلنے کی، مگر اس سے پہلے ہمیں خود کو بدلنا ہوگا، اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے۔ اچانک کسی نے ہانیہ کو دوسرے بازو سے پکڑ کر کھینچا اور خضر کے منہ پر زوردار مکہ مارا۔ خضر پیچھے ہوا جھٹکے سے، سامنے دیکھا تو احمر کھڑا تھا۔ ہانیہ ڈر سے احمر کا بازو پکڑ کر کھڑی رہی۔ گاڑی میں بیٹھو، احمر نے ایک تیز نگاہ ہانیہ پر ڈالی۔ غصے سے احمر کا چہرہ لال ہو رہا تھا اور دماغ کی نسیں پھولی تھیں۔ ہانیہ فوراً گاڑی میں بیٹھی۔ خضر اٹھا اور احمر کی طرف بڑھا۔ احمر بھی آگے گیا۔ خضر نے احمر کو پیٹ میں لات ماری۔ احمر ایک جھٹکے سے پیچھے کو گرا، مگر پھر اٹھ کر خضر کی گردن پر وار کیا۔ ایک منٹ کے لیے خضر کو چکر آئے۔ احمر نے خضر پر قابو پاتے ہوئے اس کی اچھی خاصی دھلائی کی۔ تیری ہمت کیسے ہوئی میری ہانیہ کو رلانے کی؟ جانتا ہے عشق ہے میرا وہ۔ احمر ملک کی محبت کی ابتدا اور عشق کی انتہا ہے ہانیہ فرحان۔ اس کی آنکھ سے گرا ایک ایک آنسو میرے سینے میں لگے اس دل پر گرتا ہے جس میں وہ خود دھڑکن بن کر دھڑکتی ہے، اور تو نے اسے رلایا، ہاتھ کیسے لگایا؟ میں جان لے لوں گا تیری۔ احمر نے مار مار کر خضر کا برا حال کر دیا، پھر لوگوں نے آ کر خضر کو چھڑایا۔ احمر لوگوں کو بھی سناتا گاڑی میں بیٹھا، اس کے اپنے منہ سے خون نکل رہا تھا۔ ہانیہ ڈری سہمی گاڑی میں بیٹھی تھی۔ احمر گاڑی میں سامنے آیا تو ہانیہ اور رونے لگی۔ احمر میری بات سنیں، میری کوئی غلطی نہیں ہے۔ ہانیہ نے اتنا ہی بولا کہ احمر نے منہ پر انگلی رکھ کر چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ ہانیہ، خود سے زیادہ یقین ہے تم پر۔ محبت کی پہلی سیڑھی یقین ہے، بس اس کو کبھی توڑنا مت، ورنہ میں جی نہیں سکوں گا۔ احمر نے ہانیہ کی طرف دیکھ کر کہا۔ جی، ہانیہ صرف اتنا ہی بول پائی۔ ولی کہاں تھا؟ کیوں نہیں آیا تمہارے ساتھ؟ احمر کا غصہ کم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ بھائی کے دوست آئے تھے گھر پر تو وہ
اور یہ بات سن کر احمد کے دماغ کی رگیں تن گئی۔ بس احمد نے ہاتھ کے اشارے سے ہانیہ کو روکا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ پورے راستے احمد کچھ نہ بولا، بس گاڑی تیز چلا رہا تھا۔ گھر پہنچے تو احمد نے گاڑی کا دروازہ اتنے زور سے بند کیا کہ ہانیہ بھی کانپ گئی۔ ارے احمد آؤ، چٹاخ! احمد جیسے اندر آیا تو ولی ڈرائنگ روم میں بیٹھا تھا۔ ابھی ولی اٹھ کر احمد سے ملا ہی تھا اور ابھی بات اس کے منہ میں ہی تھی کہ احمد کے الٹے ہاتھ کا تھپڑ اس کے گال پر لگا، اور لگا بھی اس قدر زور سا کہ اس کا منہ کچھ سیکنڈ کے لیے سن ہو گیا۔ بے غیرت انسان، دوست زیادہ ضروری ہیں، بہن کو لے جاتے ہوئے موت پڑتی ہے۔ احمد کی بات سن کر فرحان صاحب بھی باہر آ گئے، مگر وجہ بعد میں بتائی۔ احمد نے معاف کر دیا تو ولی کو، مگر یہ کہہ کر کہ ہانیہ آئندہ کے لیے کہیں نہیں جائے گی۔ اس کی حفاظت اگر ولی نہیں کر سکتا تو شادی کر دے، وہ خود اس کی کیئر کرے گا۔ مگر ہانیہ کی شادی پڑھائی کے بعد ہونی تھی اور ولی نے بھی معافی مانگی۔ ولی کو معاف کر دیا گیا، مگر اس شرط پر کہ وہ آئندہ دھیان رکھے گا۔ اور اگلے دن زہرا بیگم کشف کے گھر گئی۔ سفینہ بیگم نے دروازہ کھولا تو سامنے زہرا بیگم اور ہانیہ کو پایا۔ ارے زہرا بہن آئے نا، اور آج تو ہانیہ بیٹی بھی آئی ہے کافی ٹائم بعد۔ اور بیٹا اندر آؤ، سفینہ بیگم پیار سے ہانیہ کو ساتھ لگاتے بولی۔ جی آنٹی، کیسی ہیں آپ؟ سلام دعا کے سلسلے کے بعد زہرا بیگم نے سفینہ بیگم سے ضروری بات کا کہہ کر ہانیہ کو کشف کے پاس بھیج دیا۔ ہانیہ کشف کے پاس گئی۔ اوئے ہوئے میری چمک، چلو اب بنے کہ میرے نکمے بھائی کی دلہنیا، اف کہیں میں خوشی سے مر ہی نہ جاؤں۔ ہانیہ لہراتے گاتے کشف کے سر پر پہنچی۔ ہیں یہ کیا کہہ رہی ہو؟ لگتا ہے تمہارا دماغ کام نہیں کرا، کہیں بخار تو نہیں؟ ہائے ہانیہ، کہ احمد بھائی کے عشق نے تمہارا یہ حال کر دیا ہے؟ کشف کو ہانیہ کی دماغی حالت پر شک ہوا، جبکہ ہانیہ پیٹ پکڑے ہنسی جا رہی تھی۔ باہر سفینہ بیگم نے پریشانی میں زہرا بیگم سے آنے کی وجہ پوچھی۔ بہن بات یہ ایسی کہ مجھے آنا پڑا، آپ کی کشف اپنے ولی کے لیے پسند ہے۔ اور اس طرح 2-3 باتیں ہوئیں اور پھر کشف کی امی نے ہاں کر دی، کیونکہ وہ بھی بیٹی کی پسند سے واقف تھی۔ جبکہ کشف نے جب یہ سنا تو فوراً کچن میں بھاگی۔ ہانیہ بھی اس نے عجیب طریقے سے بھاگنے پر ڈری ہوئی اس کے پیچھے بھاگی۔ کچن میں پہنچی تو دیکھا کہ کشف کے ہاتھ میں تیز دھار والی چھری تھی اور وہ لیے ہوئے ہانیہ کی طرف پڑی۔ دونوں کے چہروں پر شیطانی مسکراہٹ تھی۔ کشف جب ہانیہ کے پاس پہنچی تو وہ دونوں آنکھوں میں ایک چمک لیے ہوئے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، اور اگلے ہی پل وہ چھری اس پر پھیرتے ہوئے بہت خطرناک لگیں، اور وہ آخری سانسیں لیتا دونوں کو بے رحم بنے دیکھتا رہا۔ پھر کشف نے آدھا حصہ اپنی پلیٹ میں رکھا، باقی آدھا ہانیہ کی پلیٹ میں رکھا، اور مل کر دونوں نے وہ چاکلیٹ چپس والا آئس کیک مزے لے کر کھایا۔ کیا آپ کو لگا کوئی ہارر سین آنے والا ہے؟ میرے پیارے ریڈرز، بات ہو رہی تھی کیک کی جو ہانیہ آتے ہوئے کشف کے لیے لائی تھی۔ جی تو رشتہ طے ہو گیا اور اگلے ہفتے منگنی کی تاریخ رکھی گئی۔ ایک ہفتہ تیاریوں میں گزرا اور پتہ بھی نہیں چلا۔ آج کشف ولی کے نام کی انگوٹھی پہن کر خاندان کا حصہ بننے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ بھائی آج میں بہت خوش ہوں، میری پیاری دوست آج میری بھابھی بن جائے گی، میں بہت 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 خوش ہوں۔ آج کشف اور ولی کی منگنی تھی اور ہانیہ بہت خوش تھی۔ آج بھابھی نہیں بنے گی، آج منگنی ہے، ولی نے ہانیہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ بھائی بھابھی ہوئی نا، منگنی ہو یا شادی ایک ہی بات ہے، آپ نے کون سا اس کو چھوڑ دینا ہے؟ ہانیہ نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اچھا بابا صحیح ہے، ولی نے ہنستے ہوئے کہا، ابھی تو مجھے 10 کام ہے۔ ولی کہہ کر پھول والے کے پاس چلا گیا۔ پیچھے ہانیہ اپنی امی کے کمرے میں چلی گئی۔ امی کدھر ہیں آپ؟ ہانیہ آواز دیتی اپنی امی کے کمرے میں گئی۔ ہاں بیٹا بولو، ہانیہ کی امی نے پوچھا۔ وہ امی مجھے بازار جانا ہے، میرے جوتے نہیں میچ کر رہے، مجھے نئے لینے ہیں۔ ہانیہ بچے یہ کیا کہہ رہی ہو، 100 کام ہے اور میں کیسے جاؤں؟ زہرا بیگم نے ہانیہ کے بچوں جیسی ضد پر اس کو دیکھتے ہوئے کہا۔ پر امی، ہانیہ پر کچھ نہیں، کام ہے مجھے، ہٹو اب، زہرا بیگم نے ہانیہ کی بات کاٹ کر کہا۔ ہانیہ منہ بنا کر بیٹھ گئی۔ السلام علیکم خالہ، کیسی ہیں؟ پیچھے سے بھاری مردانہ آواز سن کر ہانیہ نے اپنی آنکھیں اٹھا کر دیکھا تو احمد تھا۔ ہانیہ نے پرشکوہ نظر سے احمد کی طرف دیکھا۔ احمد کو سمجھ نہیں آئی، کیا ہوا خالہ، ہانیہ کا منہ کیوں بنا ہوا ہے؟ احمد نے پوچھا۔ احمد بیٹا اس کو جوتے لینے ہیں، اب دیکھو چل رہی ہے پوری، اب میں کہاں سے لاؤں ابھی جوتے، کتنے کام ہیں؟ زہرا بیگم نے کہا تو احمد آگے بڑھا۔ خالہ میں لے جاتا ہوں اگر آپ کو برا نہ لگے تو؟ احمد کے پوچھنے پر زہرا بیگم نے ہاں میں سر ہلایا۔ ہانی آ جاؤ، میں گاڑی میں انتظار کر رہا ہوں، احمد بول کر چلا گیا اور ہانیہ چادر لینے چلی گئی۔ احمد گاڑی لے کر نکلا اور ہانیہ بھی آ کر بیٹھ گئی۔ چلے احمد بھائی، ہانیہ نے کہا۔ احمد نے ہانیہ کو دیکھا، مطلب کچھ بھی ہو جائے بھائی کہنا نہیں چھوڑنا، چلیں احمد نے کہا۔ جی ہانیہ نے کہا۔ ہانیہ کو احمد نے میچنگ جوتے دلائے۔ شام کا وقت، کشف تیار ہو چکی تھی، ہلکی پرپل رنگ کی گھیردار فراک اور پرپل رنگ میں چوڑی دار پاجامہ پہنے، پوری آنکھوں میں کاجل، مسکارا، آئی لائنر اور شیڈ لگائے، گلابی گال اور ہلکی پنک شیڈ میں لپسٹک لگائے،
बालों को कर्ल करके एक तरफ को डाला हुआ था और साथ में मैचिंग सैंडल पहने, कानों में नाजुक आवेज़ें और गले में नाजुक सा हार पहने वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। हानिया भी कुछ कम नहीं लग रही थी। लाल रंग की मैक्सी पहने, लाल ही सैंडल, हरी आंखों पर स्मोकी आइज मेकअप किए और लाल लिपस्टिक लगाए, बालों को पोनीटेल बनाए, कानों में छोटे छोटे टॉप्स पहने और गले में नाजुक सी चेन पहने बहुत प्यारी लगी। दूसरी तरफ वली और अहमर के ठाठ ही अलग थे। वली ने ब्लैक थ्री पीस सूट पहना था और आंखें शरारत और खुशी से चमक रही थी, जबकि अहमर ने सफ़ेद शलवार कमीज़ के साथ काले रंग की शॉल एक कंधे पर रखी थी और इसमें वो काफ़ी जाजिब नज़र आ रहा था। घर के लड़के और लड़कियां तैयारी में टक्कर पर थे। अहमर और वली स्टेज पर मौजूद थे। हनिया कश्यप को लेकर आई और वली ने जब कश्यप को देखा तो उसकी नज़रें ही ना हटी। फिर दोनों को साथ बिठाया गया। वली ने कश्यप को अंगूठी पहनाई। हानि ने खूब हूटिंग की। सब ने खूब हल्ला किया। सब बहुत खुश थे। खाना खाया गया और फिर सब अपने घरों को रवाना हुए। हानिया और कश्यप ने भी सुबह कॉलेज जाना था तो उन्हें जल्दी सो गई। अहमर ने ऑफिस जाना था, वली की यूनिवर्सिटी थी, सब अपने काम ख़त्म करके सो गए। सारा बेगम, सफ़ीना बेगम और फरजाना बेगम बाकी का हिसाब किताब देखने लगी। रात देर तक देखने के बाद आखिर थक हार कर वो भी सो गईं। हानिया फ़ोन उठाओ, कश्यप हानिया को फ़ोन करी थी जबकि हानिया सोई थी। क्या है यार, सोने तो देती। हानिया की नींद में डूबी आवाज़ आई। हानि, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आज मैं कॉलेज नहीं जाऊँगी, शायद थकान हो गई है। अच्छा ठीक है, तुम रेस्ट करो। हानिया के कहने पर उसने हानिया को बोला और उठकर कॉलेज की तैयारी करने लगी। हानिया बच्चे उठ गई। हानिया कॉलेज के लिए तैयार हो रही थी जब उसकी अम्मी उसके पास आईं। जी अम्मी, उठ गई और तैयार भी हो गई। अच्छा बच्चे, वली को बहुत तेज़ बुखार है, आज वो कॉलेज नहीं जा सकेगा। मैं तुम्हारे अब्बू को कह तो देती, मगर सुबह ही उनको ज़रूरी काम से जाना पड़ा, तो आज तुम छुट्टी कर लो। नहीं अम्मी, मैं चली जाऊँगी, कोई मसला नहीं। हानिया के इसरार पर ज़ारा बेगम को मानना पड़ा, जबकि हानिया की ज़िंदगी आज एक नया मोड़ लेने वाली थी। हानिया कॉलेज पहुंच चुकी थी। वो सारे दिन बहुत बोर हुई क्योंकि आज उसकी बेस्ट फ्रेंड नहीं आई थी। वो सारे दिन क्लासेस ले लेकर थक गई। अभी आखिरी क्लास थी जब हानिया ग्राउंड में बैठी थी। उसका क्लास लेने का कोई इरादा नहीं था क्योंकि कशिफ के बिना वो बहुत तंग हो जाती थी। अचानक हानिया के पास एक लड़की आकर बैठी। हाय, क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? हानिया ने सर उठाया तो सामने उसकी क्लास की एक लड़की थी जिसको हानिया और कशिफ ने तो बहुत कम बात करते देखा था। जी, वो क्या मैं यहाँ बैठ जाऊँ? उस लड़की ने फिर से कहा। जी बैठ जाएँ। हानिया ने अपना बैग साइड पर किया। मेरा नाम सोहा है, मैं आपकी ही क्लास में पढ़ती हूँ, मगर कभी बात नहीं हुई आज तक। वो लड़की बैठते हुए बोली। मेरा नाम हानिया है। हानिया ने हाथ आगे किया। तो आज आपकी दोस्त नहीं आई? सवाल दागा गया हानिया पर। जी आज नहीं आई। हानिया रजिस्टर पर झुके कुछ लिखने में मसरूफ़ थी। सोहा ने हाथ आगे बढ़ाया हानिया की तरफ और कहा कि आप मुझसे भी दोस्ती करेंगी? हानिया ने इसके बारे में हाथ को सोचते हुए कुछ देर बाद थाम लिया। हानिया को वो गंदमी रंगत वाली खूबसूरत आंखों वाली लड़की अच्छी लगी। इतने में छुट्टी की बेल हुई। कल मिलते हैं। बैग से चादर निकाल कर करती हानिया बाहर की तरफ बढ़ गई। उफ भाई, कितनी देर लगा दी, मैं कब से आपका इंतज़ार कर रही थी। सोहा ने खिज़र के साथ बैठते हुए कहा। जी हाँ, सही समझे आप लोग, सोहा खिज़र की ही बहन है। जबकि बात अभी खिज़र को मालूम नहीं, अपनी बहन के मामले में खिज़र बहुत हसास था। उसको ज़माने की गर्म हवा तक से बचा कर रखा था। और बताओ, आज मेरी लाडली ने क्या क्या किया? खिज़र ने प्यार से सवाल पूछा। कुछ नहीं भाई, बस बैठी रही और क्लास ली और अब आ गई। भाई प्लीज़ चले ना, आइसक्रीम खाते हैं। सोहा ने ज़िद की। अच्छा बाबा चलो। खिज़र ने एक आइसक्रीम पार्लर के सामने बाइक रोकी और वह सोहा को अंदर जाने का कहकर बाइक साइड पर खड़ी करने लगा। सोहा अंदर जाकर बैठ गई। अंदर जाकर खिज़र ने सोहा को देखकर हाथ हिलाया और वहाँ चला गया। फिर उसने सोहा का फेवरेट फ्लेवर चॉकलेट आइसक्रीम का ऑर्डर दिया। इतने में ज़फ़र वहाँ आ गया। ज़फ़र खिज़र के आवारा दोस्तों में से एक था। ओ यार, कैसे हो? कहाँ हो आजकल? सोहा ने जब देखा तो ज़फ़र खिज़र से बात कर रहा था। सोहा की नज़र जब सफ़र पर पड़ी तो उसकी आंखों की खबासत सोहा को खौफज़दा कर गई। खिज़र से बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने जल्दी से सोहा को हाथ पकड़ कर उठाया और चला गया। वैसे खिज़र की बहन है बहुत कमाल की चीज़, एकदम नायाब हीरा। मूँछों को तौल देते ज़फ़र कमीनगी से हंसते कहने लगा। खिज़र की तरफ आज मकाफ़ात का पहला कदम उठाया गया था। रानिया और बाकी लड़कियों के साथ जो कुछ उसने किया उसका मकाफ़ात शुरू हो चुका था, उसके अपने घर से, बल्कि उसकी अपनी बहन से। रात का वक्त था और खिज़र बेचैन था। वजह ज़फ़र की आंखों में सुहाग के लिए खबासत वो देख चुका था, मगर खिज़र इतना बेहस हो चुका था कि उसने अपने दिमाग में पड़ने वाले डर पर लानत भेजते हुए एक नया शिकार पकड़ने का सोचने लगा। जब अगले दिन हानिया और कश्यप वहाँ पहुंची तो सोहा को पहले से वहाँ मौजूद पाया। वो वहाँ अंदर के साथ एक चेयर लगाकर बैठी हुई थी। कश्यप ने आंख के इशारे से हानिया से पूछा तो हानिया ने उसको कल के बारे में बताया। फिर वो तीनों बातें करने लगी। इतने में उनकी टीचर भी आ गई।
पोलो क्लास की तरफ मतवज्जा हुई। फिर उनकी लगातार सारे दिन क्लासेस होती रहीं और अब आखिरी पीरियड था जो कि उनका फ्री था। सुबह से मुसलसल पढ़ के भूख से तीनों के पेट में चूहे दौड़े थे। हाँ नहीं, चलो ना देखो, मेरे पेट में चूहों की मैराथन रेस शुरू हो चुकी है और पता नहीं जीतेगा कौन। कश्यप पेट पकड़े बोली, हाँ यार, मेरा भी भूख से बुरा हाल है। लगता है तेरे आधे चूहे मेरी तरफ आ गए। सोहा ने भी मासूम शक्ल बनाई, जबकि हानिया को उन दोनों की शक्ल देखकर बहुत हंसी आई, मगर सच तो ये था कि उसको खुद भी शदीद भूख लगी थी। अच्छा मेरी नकम्मी शहजादी, चलो, हानिया हंसते हुए कहने लगी। फिर वो तीनों उठ के कैंटीन गई। चलो तुम बैठो, मैं ऑर्डर देकर आती हूँ, कश्यप कहते हुए काउंटर की तरफ गई। हानिया अपना फेसबुक स्क्रॉल करने लगी, जबकि सोहा भी अपना मोबाइल निकाल कर बैठ गई। सालमा, दोनों मोबाइल इस्तेमाल कर रही हो तो मैं क्यों पीछे रहूँ, कश्यप कहते अपना मोबाइल निकाल कर बैठ गई। हानिया का स्टेटस ऑनलाइन शो हुआ तो खिजर ने फ़ौरन मैसेज किया दूसरी आईडी से, क्योंकि पहली आईडी हानिया ब्लॉक कर चुकी थी। हानिया मलिक, मेरी बात सुनो। हानिया के मैसेंजर पर नोटिफिकेशन आया। उसने जो इसको ओपन किया तो सामने डीपी पर खिज़र की लड़कियों को फंसाने की शदीद एडिटिंग और फ़िल्टर्स वाली तस्वीर मौजूद थी। हानिया ने बेजारी से इस मैसेज को इग्नोर किया। दूसरी मैसेज की बेल बजी। अब मैसेज था, हानिया एक बार बात सुन लो, नहीं तो तुम्हारी कुछ तस्वीरें मेरे पास हैं जो कि मैं सोशल मीडिया पर दे दूँगा। हानिया के चेहरे का रंग फ़क हुआ। हाथ से मोबाइल छूटकर टेबल पर गिर गया, क्योंकि खिज़र ने साथ ही कुछ तस्वीरें भी भेजी थी जिनको इस तरह से एडिट किया गया था कि लगता था हानिया और खिज़र हर जगह साथ हैं। सारी तस्वीरें उसके अपनी दोस्तों के साथ थी, जिनमें से उसकी दोस्तों को हटाकर वो तस्वीर अपने साथ जोड़ गया था। हानिया का दिल इतनी ज़ोरों से धड़का कि उसकी सोचने समझने की सलाहियत भी मफलूज हो गई। कशिफ और सोहा ने हैरानगी से हानिया के हाथ से गिरते मोबाइल और चेहरे का रंग उड़ता हुआ देखा। क्या हुआ? कशिफ ने हानिया के हाथ के आगे चुटकी बजाई। कशिफ के ऐसा कहने पर हानिया की आंखों से आंसू मोतियों की तरह टूट कर गिरे। उन हरी आंखों से आंसू ऐसे बह रहे थे जैसे शबनम के कतरे सुबह के वक्त नजर आते हैं। हानिया की आंखें बहुत खूबसूरत थी और इन्हीं आंखों का दीवाना था अहमर मलिक। हानिया फरहान इश्क थी अहमर मलिक का। कश्यप, ये मैं तो नहीं हूँ। टूट टूट कर अल्फाज और ताकत थी। हानिया वहशत ज़दा लगी। कश्यप ने जब मोबाइल लिया तो उसने भी मुंह पर हाथ रख लिया। क्या हो गया है तुम दोनों को? इधर दो मोबाइल। सोहा ने भी मोबाइल लिया तो अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। भाई? सोहा के मुंह से अल्फाज निकले, साथ ही आंखों में बेयकीनी। जबकि सोहा के ऐसा कहने पर कश्यप और हानिया ने सोहा की जानिब अजनबी नज़रों से देखा। सोहा की आवाज़ हलक में कहीं दूर अटकी थी। क्या कह रही हो सोहा? ये आदमी तुम्हारा भाई है? पहले होश कश्यप को आया। हाँ मगर नहीं, देखो कश्यप, ये मेरा भाई नहीं है, मेरा भाई नहीं है। इनकी तस्वीर को इस्तेमाल कर रहा है। मेरे भाई ऐसे नहीं हैं, नहीं है ऐसे। सोहा नाम सर हिलाते हुए मुंह पर हाथ रखते हुए कहने लगी। ये तुम्हारा ही भाई है सोहा मैडम। अगर बात तस्वीरों तक होती तो हम शायद मान भी लेते, मगर असल में हानिया को निशाना बना चुका है। जानती हुई लड़कियों को ब्लैकमेल करता है ये, कश्यप ने सोहा से कहा। हानिया की ज़बान बिल्कुल गुम थी। वो बिल्कुल कुछ नहीं बोल रही थी। इतने में सामने मौजूद टीवी पर खबर चलने लगी। उनकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल की, जिसमें एंकर रानी खुदकुशी केस के मुतालिक बता रही थी। जी तो नाज़रीन, आपको बताते चले कि रानिया, जो कि कॉलेज की तालबा थी जिन्होंने हाल में ही पिछले कुछ दिन पहले खुदकुशी की थी, उनके वालिदैन ने केस पुलिस के हाथ में दे दिया है और तफ्तीश करने पर पता चल पाया है कि उन्होंने खुदकुशी किसी लड़के के ब्लैकमेल करने पर की है। उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स चेक करने पर पता चला है कि किसी लड़के ने मोहब्बत के जाल में उनको फांस कर ब्लैकमेल किया है। लड़के के मुतालिक कुछ पता नहीं चल पाया। अलबत्ता उसने वक्फे वक्फे से पैसों की डिमांड्स की हैं, जिसकी वजह से लड़की ने निजात हासिल करने के लिए यह रास्ता अपनाया। लड़के के सोशल मीडिया अकाउंट्स डिलीट हैं और लड़की के मोबाइल से कोई तस्वीर नहीं मिल पाई है। अलबत्ता लड़की ने लफ्ज़ की जैकेट लड़के को तस्वीर भेजी थी, जो शुरू में मोहब्बत के तोहफे के तौर पर लड़की ने लड़के को दी। सामने उस जैकेट की तस्वीर दिखाई दी। बहरहाल एफआईए साइबर क्राइम उन डिलीट हुए अकाउंट से लड़के का पता लगाने की कोशिश कर रही है, लेकिन तब तक के लिए लड़कियां अपना ध्यान रखें, किसी भी किस्म की ब्लैकमेलिंग में ना आए, क्योंकि ये एक साइबर क्राइम है। टीवी पर चलती खबर बंद हो चुकी थी, मगर सोहा की सोच पर माजी के पर्दे लहराए। जब उसने खिजर से उस जैकेट के बारे में पूछा तो उसने यही कहा कि उसके दोस्त ने उसको गिफ्ट दी है। मैं तुम लोगों की मदद करूंगी, सोहा ने कहा और फिर खिजर से मुतल्लिक एक रोबोट की तरह कश्यप और हानिया को बताया और उन तीनों मिलकर खिजर को सबक सिखाने का सोचा। हानिया, बच्चे सलाम तो कर लो। हानिया खड़ाई तो डरी सहमी थी, सीधा अपने कमरे में जा रही थी। जी अम्मी, अस्सलाम वालेकुम। हानिया कहते साथ ही सीधा कमरे में चली गई, जबकि ज़ारा बेगम को परेशानी हुई। वो हानिया के बाहर आने का इंतज़ार करने लगी। हानिया जब मुँह हाथ धोकर बाहर आई तो उसकी अम्मी ने खुद अपने हाथों से उसको खाना खिलाया। हानिया बेटा, क्या हुआ है? मैं देख रही हूँ जब से आई हो तब से चुप हो। आज अपने अब्बू के पास भी नहीं गई, कोई बात है बेटा? ज़ारा बेगम ने सवाल किया। नहीं अम्मी, वो असल में मेरा टेस्ट अच्छा नहीं हुआ तभी। हानिया दोबारा से बोलकर चुप हो गई। ओह बेटा, डरा दिया था। मैंने कहा पता नहीं क्या हो गया है। चलो कोई बात नहीं। जबकि हानिया असल बात का सोचकर एक बार फिर से परेशान हो गई। अम्मी मैं अंदर जाती हूँ, सर में दर्द है। हानिया फिर से अपने कमरे में चली गई। सोहा घर आई तो खिज़र को सोफे पर बैठा पाया। अरे सोहा आ गई? खिज़र के पूछने पर सोहा ने कोई जवाब नहीं दिया।
بھائی آپ کو پتہ ہے جیسی جیکٹ آپ کی ہے کے والی ویسی ایک لڑکی نے اس لڑکے کو دی تھی جس کی وجہ سے اس نے خودکشی کی۔ ایک ٹرانس کی کیفیت میں سوہا بولی۔ خضر کے چہرے کا رنگ اڑا۔ ہاں تو کیا دنیا میں ایک ہی جیکٹ ہے؟ پاگل ہو سوہا تم بھی؟ خضر ہکلاتے ہوئے بولا۔ سوہا بول کر چلی گئی۔ شام کا وقت تھا جب ہانیہ کو نیچے سے کچھ آوازیں آئیں۔ وہ نیچے گئی تو سامنے فرزانہ بیگم اور احمر بیٹھے تھے۔ ہانیہ نے سلام کیا اور کچھ دیر ان کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے لگی۔ پھر احمر کو کال آئی اور وہ اٹھ کر باہر چلا گیا۔ ہانیہ نے یہی موقع غنیمت جانا اور اٹھ کر احمر کے پیچھے چلی گئی۔ احمر! ہانیہ نے احمر کے پیچھے جا کر اسے پکارا۔ احمر جو کہ کال بند کر کے ابھی مڑا ہی تھا، ہانیہ کے ایسا کہنے پر اسے خوشگوار حیرت ہوئی۔ ہانیہ نے پہلی بار اسے خود مخاطب کیا تھا اور بھائی بھی نہیں کہا تھا۔ بولو چندا؟ احمر نے اپنے مخصوص انداز میں ہانیہ سے کہا۔ اس کو ہانیہ کو شروع سے چندا کہنے کی عادت تھی۔ احمر مجھے کچھ پوچھنا ہے۔ ہانیہ مسلسل ہاتھ کی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ ہاں پوچھو۔ اب احمر کو پریشانی ہونے لگی۔ احمر آپ کبھی مجھے چھوڑیں گے تو نہیں؟ ہانیہ نے سوال کیا۔ کیا ہو گیا ہانیہ؟ کیوں پریشان ہوتی ہو؟ تم میرے لیے آکسیجن ہو، یہی سمجھ لو پاگل لڑکی، کیونکہ آج کل تم پڑھ رہی ہو تو یہ جواب بیسٹ ہے۔ اور پہلے بتاؤ یہ سوال تمہارے ذہن میں کیوں آیا؟ احمر کے ایسے کرنے پر ہانیہ نے خوفزدہ نظر سے اسے دیکھا۔ کچھ نہیں، بس ڈر لگتا ہے کہ کہیں آپ کو آپ کی محبت کو کھو نہ دوں۔ ہانیہ نے اپنا ڈر ظاہر کیا۔ پاگل، چلو اندر۔ اگر احمد ملک کی زندگی کا ایک لمحہ بھی بچے گا تو وہ بھی ہانیہ فرحان کے عشق میں اس لمحے کو لگائے گا۔ ہانیہ نے خود کو اس وقت خوش قسمت ترین تصور کیا۔ پھر وہ لوگ اندر جانے لگے۔ ویسے آج تمہیں ایک سرپرائز ملے گا۔ جبکہ ہانیہ نے نہ سمجھی سے احمر کی طرف دیکھا۔ ہانیہ بیٹا یہاں تمہاری خالہ نے تمہارے اور احمر کی نکاح کی بات کی ہے۔ وہ چاہتی ہیں اگلے ہفتے تمہارا اور احمر کا نکاح ہو جائے۔ تمہارے ابو آئیں تو میں ان سے پوچھ کر تمہاری خالہ کو جواب دوں گی، لیکن تمہاری مرضی بھی بہت ضروری ہے کیونکہ میں جانتی ہوں تم اپنی پڑھائی کے معاملے میں بہت خیال کرتی ہو۔ تو جب تمہارے ابو آئیں تو میں چاہتی ہوں کہ ان کے آنے پر ان کے سامنے تمہارا فیصلہ بھی رکھوں۔ ہانیہ نے ایک نظر اپنی ماں کو دیکھا اور کہا امی جیسا آپ چاہیں، مجھے اس فیصلے سے کوئی انکار نہیں۔ ہانیہ کی امی نے اس کے ماتھے پر پیار کیا اور اندر کی طرف بڑھ گئیں۔ کچھ دیر بعد ہانیہ کے ابو بھی آ گئے۔ زہرا بیگم نے ان کے سامنے فرزانہ بیگم کی خواہش رکھی۔ انہوں نے ہانیہ کے فیصلے کے متعلق پوچھا تو زہرا بیگم نے بتایا کہ ہانیہ کو اس فیصلے سے کوئی انکار نہیں۔ بیگم جب آپ دونوں راضی ہیں تو پھر میں کون ہوتا ہوں منع کرنے والا؟ ویسے بھی سنت کو پورا کرنے میں دیر کیسی؟ ٹھیک ہے فرحان صاحب، میں جا کر فرزانہ باجی کو بتا دیتی ہوں۔ یہ کہہ کر زہرا بیگم باہر کی جانب چل پڑیں۔ فرحان صاحب ہانیہ کے کمرے کی طرف چل پڑے۔ انہوں نے ہانیہ کو بہت لاڈ سے پالا تھا۔ وہ کوئی بھی فیصلہ اس کی مرضی کے خلاف نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ان کا کہنا تھا جب ہمارے نبی نے بیٹیوں کی مرضی کو اتنی اہمیت دی ہے تو ہم کون ہوتے ہیں اس چیز سے انکار کرنے والے؟ تبھی فرحان صاحب کو جاتے ہوئے ولی ملا۔ ولی میں چاہتا ہوں تم بھی میرے ساتھ چلو ہانیہ کے کمرے میں تاکہ تم بھی فیصلہ سن لو۔ ولی نے ناسمجھی سے اپنے باپ کی طرف دیکھا اور ان کے ساتھ چل پڑا۔ ہانیہ کے کمرے میں جا کر فرحان صاحب نے اس کی مرضی پوچھی۔ ہانیہ نے ہاں جواب دیا، جس کو سن کر فرحان صاحب کو تسلی ہوئی اور ولی بھی فیصلے کا سنتے ہوئے کچھ سوچتے ہوئے ہانیہ کے سر پر ہاتھ رکھنے کے بعد نیچے کی جانب پڑ گیا۔ ولی نے اپنے کمرے میں جا کر کشف کو یہ خوشخبری دی اور کشف نے ہانیہ کی کلاس لینے کا سوچا کہ اسے ابھی تک کیوں نہیں بتایا۔ خیر اگلے ہفتے ہانیہ کو نکاح جمعے کو طے پایا۔ آخرکار آج نکاح کا دن بھی آ ہی گیا۔ جب ہانیہ فرحان سے ہانیہ احمر ملک بننا تھا۔ سفید رنگ کے جوڑے میں لال نٹ کا دوپٹے سے گھونگھٹ نکالے ہانیہ کو وہاں لایا گیا۔ ایجاب و قبول کے بعد ہانیہ ہمیشہ کے لیے اپنی پوری زندگی اس شخص کے نام کر گئی جس سے وہ بے پناہ محبت کرتی تھی۔ ولی نے جب کشف کو دیکھا تو اس کی بتی سی نکل آئی۔ اس نے سوچا کیوں نہ کشف کو تھوڑا تنگ کیا جائے، مگر اس سے پہلے ہی کشف ہانیہ کو لے کر اوپر کمرے میں چلی گئی۔ اس کے وہاں جانے کے بعد احمر وہاں ہانیہ سے ملاقات کے لیے آیا، جس کی قیمت کشف نے 5,000 لے کر وہاں سے چلتی بنی۔ ہانیہ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کے دل میں میری محبت ہو۔ تمہارا عشق میری روح کو سکون دیتا ہے اور آج مجھے لگ رہا ہے کہ میں مکمل ہو گیا ہوں۔ کہہ کر ہانیہ کے ماتھے پر اپنی محبت کی پہلی مہر ضبط کی، جس پر ہانیہ نے اپنے اندر تک سکون محسوس کیا کیونکہ وہ ہانیہ کا محرم تھا۔ ہانیہ کو ایک انگوٹھی پہنانے کے بعد وہ وہاں سے چلا گیا اور ساتھ ہی تاکید کی کہ اس انگوٹھی کو کبھی اپنی انگلی سے جدا نہ کرے۔ آج ہانیہ کو بہت اہم فیصلہ لینا تھا۔ ہانیہ کالج گئی۔ وہاں کشف اور سوہا ہانیہ کا انتظار کر رہی تھیں۔ ان لوگوں نے کالج سے چھٹی کے بعد سوہا کے گھر جانے کا فیصلہ کیا تھا اور خضر کے خلاف تمام ثبوت اکٹھے کر کے اس کو سزا دینے کا منصوبہ بنایا۔ سوہا ہانیہ اور کشف کے ساتھ تھی کیونکہ اسے لگتا تھا کہ خضر سزا کے لائق ہے اور اس کا یہ فیصلہ یقیناً کئی لڑکیوں کی زندگی برباد ہونے سے بچانے والا تھا۔ اپنے دل پر پتھر رکھ کر اپنے جان سے پیارے بھائی کو وہ آج پولیس کے حوالے کرنے والی تھی۔ چھٹی ہو چکی تھی
और वो तीनों सोहा के घर पहुंच चुकी थीं। सोहा के घर से वो जैकेट और वो तमाम चेक, जिनमें से 2-3 इसने अभी कैश नहीं कराए थे, वो लिए और लेकर पुलिस स्टेशन जाने लगी कि इतने में खिज़र घर वापस आ गया। जब खिज़र ने सोहा के साथ हानिया और कश्यप को देखा और उनके हाथ में वो चीज़ें देखी तो समझ गया कि क्या मामला है। तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो सोहा? आज तक मैंने तुम्हें किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी, और तुम अपनी जान से ज़्यादा प्यार करने वाले भाई को मौत के घाट उतारने जा रही हो, वो भी इन लोगों के साथ मिलकर। क्या हो गया है तुम्हें? भाई, आपने जो किया वो गलत है, बहुत गलत, और इसकी सज़ा भी मिलेगी आपको। क्या लगता है आपको कि आपके हर इस गलत फैसले में मैं आपका साथ दूंगी? हरगिज़ हरगिज़ नहीं, ऐसा सोचिए कभी मत। खिज़र ने अपनी जेब से वो चाकू निकाला जो वो हमेशा अपने साथ रखता था, और हानिया की गर्दन पर रख लिया और सोहा से कहा कि अंदर जाए। नहीं भाई, मैं किसी सूरत अंदर नहीं जाऊंगी, सोहा ने खिज़र के सामने खड़े होते हुए कहा। देखो सोहा, अगर तुम अंदर नहीं जाओगी तो मैं हानिया को जान से मार दूंगा। भाई, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। नहीं सोहा, मैं ऐसा ही करूंगा। जबकि हानिया बहुत खौफजदा थी। कश्यप की हालत भी कम ना थी। हानिया ने हिम्मत का मुजाहिरा किया, अपना पैर जोर से खिज़र के पैर पर मारा और कूनी उसके पेट में कि खिज़र की गिरफ्त ढीली पड़ी, और इतने में हानिया अपना छुड़ाव करवाने में कामयाब रही। भाई, आप इनको जाने देना होगा, सोहा ने हानिया के सामने आते हुए कहा। नहीं सोहा, तुम बीच में मत पड़ो, तुम जानती हो मेरी कमज़ोरी सिर्फ तुम ही हो। नहीं भाई, आप इन्हें जाने दें, सोहा का मुसलसल एक ही इसरार था। मैंने कहा हटो सामने से, खिज़र ने कहते हुए हानिया का हाथ पकड़ा और चाकू उसको मारने ही लगा था कि सोहा बीच में आ गई और चाकू पूरी कुव्वत से सोहा के पेट में लगा। बेयकीनी ही बेयकीनी थी सोहा की आंखों में। अपने पेट पर हाथ रखे वो खिज़र को आंखों में आंसू लिए देख रही थी। भाई, भाई, मार दिया? आपने अपनी अपनी सोहा को मार दिया? भाई, मैं तो लाडली थी ना आपकी। सारे अल्फाज कहते हुए वो ज़मीन पर बैठती चली गई। इसका पूरा वजूद खून में लथपथ हो चुका था। खिज़र ने अपने हाथ को देखा जिसमें चाकू था, और एक नज़र सोहा को देखा जो आंखों में हज़ारों शिकायतें लिए खिज़र को देख रही थी। उसको लगा कि उसके जिस्म से किसी ने रूह खींच ली है। वो भागा। सोहा, उठो प्लीज़। सोहा, मुझे इतने बड़े अजाब में डालकर नहीं जाओ। तुम जानती हो मैंने आज तक तुम्हें कभी गर्म हवा तक नहीं लगने दी। ये मैंने क्या कर दिया? भाई, आपने मार दिया अपनी सोहा को। सोहा की आवाज़ हलक में कहीं दूर अटकी थी। याद है आपको भाई, जब अम्मी अब्बू गए थे तब आपने कहा था कि मैं हमेशा तुम्हारी हिफाजत करूँगा। मगर ये देखें भाई, अपने खून से रंगे हाथ खिसर की तरफ करके सोहा ने एक आखिरी नज़र उसकी तरफ देखा। फिर एक हिचकी के साथ सोहा की रूह भी परवास कर गई, जबकि खिज़र अभी तक अपने हाथ में सोहा की लाश को बेयकीनी से देख रहा था। हानि और कश्यप ये सारा मंजर देख रही थीं और दोनों हिचकियों समेत रो रही थीं, मगर अब कुछ नहीं बचा था। सोहा जा चुकी थी हमेशा के लिए। खिज़र उठा और उसने कॉल की। कुछ देर बाद पुलिस आई, क्योंकि खिज़र ने खुद ही कॉल करके ख़ुद को पुलिस के हवाले किया और तमाम गुनाह भी कबूल किए। उसको ताहयात कैद सुनाई गई। कोर्ट के तमाम कागजी कार्रवाइयों के बाद खिज़र को हमेशा के लिए जेल भेज दिया गया। 3 दिन बाद आज खबर मिली कि खिज़र को दिल का दौरा पड़ा है, जिसकी वजह से वो जान की बाजी हार गया। उसके साथी कैदियों का कहना था कि वो रात को उठ उठ कर रोता और कहता कि मेरी सोहा मुझसे अपने कत्ल का हिसाब मांग रही है। मैं कातिल हूँ अपनी बहन का, मुझे जीने का कोई हक नहीं। 3 दिन लगातार शदीद डिप्रेशन में रहने के बाद उसने दिल के दौरे के बाद अपनी जान की बाजी हार दी। खिज़र के साथ मकाफात हो चुका था। सज़ा मिली थी तो एक मासूम जान को, उसकी बहन को। कहते हैं जो बुरा करते हैं उनके साथ कर्म ज़रूर होता है, और शुरुआत अपनों से ही होती है। खिज़र के मकाफात की शुरुआत और इख्तिताम उसकी बहन पर हुआ, जो कि सिर्फ इसके लिए नहीं बल्कि कई खिज़र के लिए एक सबक था। इन सब के घर में भी माँ, बहन, बेटियाँ मौजूद हैं। 2 साल बाद, आज खिज़र को गुजरे 2 साल हो चुके थे। अहमद इस वाक़े से बहुत डर गया था। वो हानिया को खो देने से डरता था, इसलिए उसने हानिया से शादी कर ली और ख़ुद उसकी हिफाजत का ज़िम्मा उठाया। वली और कशफ की भी शादी हो चुकी थी। कशफ के आगे पीछे तो रिश्तेदार नहीं थे सिवाय उसकी अम्मी के, जो कि कशफ की शादी के बाद ज़ारा बेगम के बेहद इसरार पर उनके साथ ही रहती, क्योंकि कशफ का कहना था कि वो इतनी जल्दी अपनी अम्मी को अकेला नहीं छोड़ेगी। आज हानिया और उसकी सारी फैमिली, जिसमें उसके वालिदैन, उसकी खाला, अहमद, वली, कशफ और सफ़ीना बेगम थी, एक सेमिनार में जाने वाले थे जो कि साइबर क्राइम से मुतल्लिक था। हॉल में सन्नाटा था और वो खामोशी से सामने लगी वीडियो को देख रहे थे, जहाँ एक लड़के को कुर्सियों पर बांधकर पूरी तरह पीटा गया, और वो होशो हवास से जब भी बेगाना होता तो उसको दोबारा होश में लाकर उसकी धुलाई की जाती।
مائک پر ایک موٹیویشنل اسپیکر پروفیشنل طریقے سے سائبر کرائم کے متعلق بتا رہا تھا اور سامنے اس کی سزا بھی دکھائی جا رہی تھی۔ سائبر کرائم کرنے والوں کو جرمانہ اور قید دونوں ہوتی ہے، جس کا ذمہ اٹھایا ہے پاکستان کی پولیس، آرمی اور FIA نے، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا ہے کہ اگر کسی عام شہری کو کوئی بھی مسئلہ ہو تو وہ ان سے سارے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہانیہ سارے واقعے کی گواہ تھی، جس کی وجہ سے اسے سیمینار میں مہمان خصوصی کے طور پر بلایا گیا تھا، جس پر اس نے لڑکیوں کو ان سب سے دور رہنے پر ایک لمبی چوڑی تقریر کی۔ اس کی آواز میں ایک سحر تھا جو وہاں سب سننے والوں کو اپنی گرفت میں لیے ہوئے تھا۔ احمد کو فخر تھا ہانیہ پر، جو اتنی بہادر تھی کہ اتنے بڑے واقعے کے بعد بھی اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ ماہم، جو کہ احمد کی دوست تھی، وہ جرمنی سے واپس آنے کے بعد FIA جوائن کر چکی تھی کیونکہ وہ ایک ہیکر بھی تھی۔ اس نے اس سارے معاملے میں ان کی بہت مدد کی تھی۔ ناول تو ختم ہو چکا ہے، پر کیا یہ کہانیاں ختم ہوئی ہیں؟ کیا ایسے واقعات ختم ہوئے جن میں ہر دوسری لڑکی بلیک میلنگ کا شکار ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو، کیا ہر کوئی ہانیہ جیسی خوش قسمت ہوتی ہیں جو کسی بڑی مشکل سے پھنسنے سے پہلے خود کو سنبھال لیتی ہیں؟ نہ جانے کتنی لڑکیاں ایسی ہیں جو حالات کا مقابلہ کرنے سے پہلے ہی جان کی بازی لگا دیتی ہیں۔ سمجھنا کس کو ہے، ہمیں خود کو ہی۔ یہ ناول میری ایک چھوٹی سی کاوش تھا تاکہ سمجھا سکوں اپنے پڑھنے والوں کو کہ ہر مشکل میں گھبرانا نہیں ہوتا۔ مجھے سب سے بڑی بات ہے، اپنے گھر والوں سے کچھ نہ چھپائیں، انہیں سب کچھ بتائیں۔ اگر ایسے کوئی بلیک میل کرے تو پولیس میں FIA میں کمپلین کریں، کیونکہ یہی لوگ تو ہیں جو اپنے ملک کے لیے اپنا فرض نبھانے سے پیچھے نہیں ہٹتے، جو ہر وقت اس کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ شہریوں کو کوئی تکلیف نہ ہو، چاہے اس کے لیے انہیں اپنا آرام و سکون ہی کیوں نہ برباد کرنا پڑے۔ بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کے بارے میں ہمیں معلوم نہیں ہوتا۔ وہ کہتے ہیں نا، لا علمی ہزار نعمت ہے۔ شاید معلوم ہو تو ہم ڈر جائیں یا شاید ہم دکھی ہو جائیں۔ اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے یہ بات کرنے کا مقصد، تو اس کا یہی مقصد ہے، کچھ راز راز ہی رہنے چاہیے۔ ہمیں صرف اس چیز پر غور کرنا چاہیے کہ کسی بھی غلط ہاتھوں میں نہ جائیں، اور بالفرض اگر ایسا کوئی معاملہ ہوتا بھی ہے تو شروعات اپنے گھر والوں کو بتا کر کریں۔ تھوڑا غصہ ہوں گے لیکن آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ ناول کا اختتام کرتی ہوں، امید ہے آپ کو پڑھ کر پسند آیا ہوگا۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ آپ کی پیاری رائٹر مریم۔ اللہ حافظ۔